أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم وأعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله أما بعد فقال الامام حسين بن علي عليه السلام اني لم اخرج اشرا ولا بطرا ولا ظالما ولا مفسدا انما خرجت لطلب الاصلاح في امه جدي اريد ان امر بالمعروف وانهى عن المنكر واسير بسيره جدي وابي علي بن ابي طالب عليه السلام درود پڑھیے محمد و آل محمد. امر بالمعروف و نہی عن المنکر. کربلا کے مقاصد میں سے اصلی ایک مقصد ہے جسے سید الشہداء علیہ السلام نے خود بیان فرمایا کہ میں امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرنے جا رہا ہوں. ضرورت امر بالمعروف و نہی عن المنکر کی اس بنا پر محسوس ہوئی، انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی، چونکہ امت رسول اللہ میں فساد آ گیا ہے اور اس فساد کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں. اصلاح کا طریقہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر ہے. نہی عن المنکر و امر بالمعروف سیرت انبیاء و سیرت ائمہ اطہار ہے. خداوند تبارک و تعالی نے انسان کو پیدا کیا ہے، اس کی ہدایت کا اہتمام کیا ہے، اور یہ بھی معلوم تھا، البتہ جیسے اللہ تعالیٰ کے علم میں تھا ایسا ملائکہ کے بھی علم میں تھا، کہ یہ انسان فساد کرے گا اور صف کے دماغ کرے گا. پیدائش و خلقت انسان میں ہی یہ چیز روشن تھی. لہذا جب اعلان ہوا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ، کہ پروردگار ایک ایسے کو آپ خلیفہ بنا رہے ہیں جو فساد کرے گا، یُفْسِدُ فِيهَا، وہ زمین میں جا کر فساد کرے گا اور صف کے دماء کرے گا. خداوند تعالی نے ملائکہ کو جھٹلایا نہیں، البتہ تصدیق بھی نہیں کی اس کی، ان کی بات کی، نہا کہا نہ کہا، یعنی ایک لحاظ سے کہیں تو ملائکہ کی بات کی تصدیق بھی ہوگی اور ایک لحاظ سے یہ بھی بتا دیا گیا کہ ملائکہ کو جس چیز کا کھٹکا ہے وہ پیش نہیں آئے گا. اب یہ الگ بات ہے کہ ملائکہ کو کہاں سے علم تھا کہ انسان، ابھی تو انسان پیدا نہیں ہوا، صرف اعلان ہوا ملائکہ کے لیے. سوالات متعدد ہیں کہ آخر ملائکہ کو بتانے کی ضرورت ہی کیا تھی کہ اگر زمین پر انسان پیدا کرنا ہے، خلیفہ بنانا ہے، خباب بنا دیں خلیفہ، ملائکہ کو بتائیں ہی نہیں. اگر بتا دیا، اعلان ہو گیا، ملائکہ کو کہاں سے پتا چلا کہ یہ صف کے دماغ کرے گا، یہ فساد بپا کرے گا؟ چونکہ ایک دوسرے سورہ میں خداوند تبارک و تعالی نے ملائکہ کو انسان کی خلقت کی پوری تفصیل بھی بتائی. سورہ بقرہ میں فقط اعلان ہے انی جاعل فی الارض خلیفہ، لیکن بظاہر سورہ حجرات میں خداوند تبارک و تعالی نے اس کی تفصیل بھی بتائی کہ میں انسان پیدا کر رہا ہوں لیکن تراب سے، تین سے، مٹی سے میں انسان بنا رہا ہوں، اور ملائکہ مٹی کی خصوصیات سے بخوبی آشنا تھے کہ مٹی سے جو بنے گا اس کے اندر یہ آثار موجود ہیں.
پہلے سے ہی علم تھا کہ یہ معرض فساد میں ہے. اور سونے پہ سہاگا یہ ہوا کہ ساتھ ایک دشمن بھی, ابتدا خلقت بشر میں ایک دشمن بھی, سخت دشمن, قسم خوردہ دشمن بھی انسان کا بن گیا, اور وہ ابلیس. جب خداوند نے حکم دیا انہیں سجدے کا, ابلیس وہیں پہ دشمن ہو گیا. نہ صرف یہ کہ سجدہ نہیں کیا بلکہ قسم کھائی عزت خدا کی, فب عزت کا, اے پروردگار تیری عزت کی قسم, لاغوینہم, میں انہیں بہکاؤں گا, انہیں گمراہ کروں گا, انہیں اغوا کروں گا, تیرے راستے سے دور کر دوں گا. بس مشکل انسان کی بڑھ گئی کہ پہلے ہی اس کی تینت میں ہی رجحان تھا فساد کی جانب, اور باہر سے مزید بار علت یہ ہوا کہ ایک دشمن بھی بن گیا. لیکن اللہ تعالی نے فرمایا کہ انی اعلم ما لا تعلمون, یہ نہیں فرمایا تم غلط بیانی سے کام رہے ہو, تمہارا کھٹکا بھیجا ہے, بلکہ فرمایا کہ ایک ایسا مطلب بھی ہے اس بیچ میں جو مجھے معلوم ہے تمہیں نہیں معلوم, اگر تم پر وہ راز کھل جائے تم بھی قانع ہو جاؤ گے. اور وہ یہ تھا کہ خداوند تبارک و تعالی نے آدم کی حقیقت اور آدم کی علمیت و معرفت بھی ملائکہ کو دکھا دی, علامہ آدم الاسماء, تعلیم دی, پھر اسے درود پڑھ, پھر اسے ملائکہ کے سامنے پیش کیا. ملائکہ کو وہ حقیقت معلوم نہیں تھی, آدم کو خدا نے بتا دی. البتہ ہر مطلب یا سوال برانگیز ہے کہ آدم کو بتا دی, ملائکہ کو نہیں بتائی, اور پھر کہا کہ اب ملائکہ آپ بتاؤ یہ کیا ہے. یوں نہیں ہوا, ملائکہ پر بھی وہ حقیقت پیش ہوئی, آدم پر بھی وہ حقیقت پیش ہوئی. ملائکہ کو بھی تعلیم دی گئی, آدم کو بھی تعلیم دی گئی, لیکن ملائکہ سے بڑی بات تھی, ملائکہ کے مرتبے سے بڑا کام تھا, اس لیے ان کے پلے نہیں پڑی. لہذا انہیں کہا کہ انبے ہوم, انہیں تعلیم نہیں دی جا سکتی, انہیں گزارش دی جا سکتی ہے, نبا دی جا سکتی ہے, خبر دی جا سکتی ہے. آدم کے ذریعے خبر سنوا دی گئی اور ملائکہ تسلیم ہو گئے, وہ حقیقت جو خدا نے انہیں بتانا چاہیے ملائکہ پر برملا ہو گئی. اب وہ فساد کا کھٹکا اور صف کے دماغ کا کھٹکا ملائکہ کے دل سے نکل گیا, اس طرح سے نکلا کہ خم ہو گئے, تسلیم ہو گئے, اور سجدہ بھی کیا, جس کی پیدائش پہ معترض تھے کہ اسے کیوں بنا رہے ہیں, جس کی خلقت پہ معترض تھے, اب اسی کے سامنے سجدہ بھی کیا ہوا ہے. بس معلوم ہوا کہ وہ حقیقت ان کے سامنے کھل گئی. اس لیے اللہ تعالیٰ کو علم تھا کہ یہ ہوگا, لیکن وہ حقیقت جو ملائکہ پر آیا نہیں تھی اور اللہ کے لیے تھی, وہ یہ کہ اس فساد کو روکنے کا اہتمام بھی خدا نے کیا ہے. اس کے اندر رجحان ہے فساد کی طرف, لیکن فساد رک بھی جائے گا. اس کو روکنے کے لیے بھی اسی انسان کے اندر ایک خصوصیت ہے جو ملائکہ کے سامنے روشن نہیں تھی. بس جہاں بھی انسان صف کے دماغ کرتا ہے, فساد بپا کرتا ہے, اور راہ ہدایت الہی سے باہر جاتا ہے, خود انسان ہی کے ذریعے خداوند تبارک و تعالی نے اس فساد کو روکا بھی ہے, کیونکہ فساد شروع انسان کی طرف سے ہوا ہے, اس کنٹرول بھی انسان کی طرف سے ہو. وہ اہتمام جو خدا نے فساد کو روکنے کے لیے کیا ہے, ان میں سے ایک امر بالمعروف و نہی عن منکر ہے. یہ انسان ہی ذمہ دار ہے اس چیز کا, فساد نہ ہونے پائے. انسان ہی فساد کرے گا اور انسان ہی روکے گا اس کو فساد سے, انسان ہی کی ذمہ داری ہے. کیوں یہ ذمہ داری فرد فرد پر عائد ہوئی؟ کوئی فرد اس سے مستثنا نہیں ہے. جو بھی عاقل و بالغ ہوتا ہے اس کے اوپر جو ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں, ان ذمہ داریوں میں سے سب سے پہلی ذمہ داری امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے.
البتہ ہمیں تعلیم کی سہولت کی خاطر اسلام کو پہلے بھی اشارہ ہوا ہے، یہ دینی تعلیمات کو ایک خاص ترتیب سے آسان بنا کر ہمیں سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے، وہ صرف مرحلہ تعلیم میں ایسے تھا، مرحلہ عمل میں صورتحال اس کی مختلف ہے۔ تعلیم کے مرحلے میں تعلیمات اسلام کو اصول دین، فروع دین اور حقوق، اخلاق، ان کی چیزوں میں اس کو تقسیم کر دیا گیا، لیکن اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ اب عمل کے وقت بھی ہم نے اس کو اسی طرح ٹکڑے ٹکڑے کر کے اس پر عمل کرنا ہے۔ یہ سمجھانے کی خاطر درود پڑھیے محمد والے صلی اللہ محمد والے، سمجھانے کی خاطر کہ آسانی سے مطلب ہمارے پلے پڑ جائے، اسے کھولا گیا، الگ الگ اس کے عنوان بنائے گئے، ان میں سے ایک حصہ فروع دین ہے۔ کرتے ہیں چونکہ قرآن میں تو اس طرح کوئی آیت نازل نہیں ہوئی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ اصول دین ہے، پہلی سورہ میں وہ ختم ہو جائیں، پھر دوسری سورہ سے فروع دین شروع ہو جاتے ہیں، پھر اس طرح سے حدود شروع ہو جاتی ہیں، پھر حقوق شروع ہو جاتے ہیں، پھر اخلاق شروع ہو جاتا ہے، نہ، قرآن میں یہ تعلیمات یکجا بیان کی گئی ہیں۔ عمل کا ذکر ہے، ساتھ اعتقاد کا ذکر ہے، ساتھ ایمان کا ذکر ہے، ساتھ اس کے اثر کا ذکر ہے، ساتھ اس کے تقویٰ کا ذکر ہے، جدا جدا نہیں ہے، الگ الگ کتابیں نہیں ہیں۔ اعتقاد کی کتاب قرآن میں الگ ہو، ایک ہی آیت میں ایمان و اعتقاد بھی ہے، اسی آیت کے اندر عمل بھی ہے، اسی آیت کے اندر ذکر تقویٰ بھی ہے، اخلاق کا بھی ذکر ہے، اور ہونا بھی ایسے ہی چاہیے، دین ہے بھی ایسے ہی۔ اب کوئی مومن بن کے الگ بیٹھ جائے، عمل نہ کرے، کوئی عمل شروع کر دے مومن نہ بنے، ایمان نہ لائے، اور کوئی عمل بھی کرے یا ایمان بھی لے آئے لیکن تقویٰ نہ ہو، اخلاق نہ ہو، خوب یہ دین اس طرح سے انسان کے اندر آتا نہیں ہے، اس طرح دین حاصل نہیں ہوتا۔ وہ صرف تعلیم کی سہولت کی خاطر کہ ہمیں سمجھ میں آ جائے، علماء نے زحمت کی اور الگ الگ اس کے ابواب بنائے، الگ اس کی فصلیں بنائی، الگ اس کے چیپٹر بنائے تاکہ ہم سمجھ جائیں، لیکن جب عمل کرنا ہے اس کو اسی طرح سے عمل کرنا ہے جس طرح سے ہے وہ۔ فروع دین میں امامیہ نے جس طرح فروع دین تدوین کی، یہ کہا کہ 10 فروع دین ہیں، وہ تو یاد ہے انشاءاللہ سب کو، فروع دین 10 ہی ہوتے ہیں نا، یہاں بھی پڑھائے جاتے ہیں بچوں کو۔ پہلا اس میں نماز، پھر روزہ، بولتے جائیں آگے، زکات، حج، جہاد، اس کا آہستہ سے نام لیا ہے آپ نے، جہاد، چونکہ روشن اسلام میں جہاد نہیں ہے، جہاد کا نام ہو گیا ابھی دہشت گردی، لہذا اس کو تھوڑا جھیمپ کے بولتے ہیں جہاد کو کہ کوئی سن نہ لے مسئلہ۔ جہاد، پھر امر بالمعروف نہی عن المنکر اور تولی و تبرا۔ ترتیب میں دیکھیں آپ تو امر بالمعروف و نہی عن المنکر کتنے نمبر پہ آیا؟ ساتویں اور آٹھویں نمبر پر، تولی و تبرا نویں اور دسویں نمبر پر۔ اب ظاہر ہے ہم نے ایک ایک کر کے ان پر عمل کرنا ہے،
تو پہلے تو مشکل سے نماز گلے پڑی ہوئی ہے, یہی ادا نہیں ہوتی تاکہ دوسرے تک نوبت آئے انسان کی. اور پھر بھی امر بالمعروف بھی رکھا گیا ساتویں آٹھویں نمبر پر, یہ تعلیم کی سہولت کے لیے تھا. لیکن عمل کی جب باری آئی, چونکہ مشکل ہیں, اطاعت مشکل ہے, صبر کے تین مقام جو ذکر کیے جاتے ہیں ان میں سے ایک صبر پر طاعت ہے, اطاعت پر صابر ہو انسان. صبر کا معنی یعنی استقامت ہو انسان کے اندر, پائیداری. صبر کا معنی سکوت نہیں ہے, خاموشی نہیں ہے. جیسے کسی کے کوئی پیسے کھا جائے تو کہتے ہیں اب کیا کریں, کہتے ہیں اب صبر کرو. کیا کر سکتے ہو آپ نہ, صبر کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کے پیچھے پڑ جاؤ. آپ اگر وہ پیسے کھا گئے آپ کے تو آپ صبر کرو, یعنی آپ پائیداری دکھاؤ, نکالو اس سے کسی طریقے سے پیسے. نہ کہ صبر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ چپ کر لو اور کہو کہ, ایران میں کہتے ہیں ایک ضرب المثل ہے کہ جو تیل گر جائے وہ نظر حضرت عباس ہوتی ہے, جو گرا نہیں ہے وہ اپنا ہے, جو گر جائے کہتے ہیں مولا کی نظر ہے. نہ جو پیسہ کوئی لے جائے کہتے ہیں چلو رائے خدا میں سے یہ پیسہ, وہ تو رائے خدا میں نہیں جو لے گیا کوئی غصب کر گیا. عمل کے مرحلہ میں یہ جو ساتویں اور آٹھویں نمبر پہ تھا, عمل کے مرحلہ میں غائب ہی ہو گیا. اور اس طرح سے غائب ہوا کہ آہستہ آہستہ تعلیم سے بھی نکل گیا, یعنی سلیبس سے بھی, اسلامی سلیبس سے بھی نکل گیا. اور فروع دین رہ گئے فقط چھ. کہتے ہیں اصول دین پانچ ہیں, فروع دین چھ ہیں, متعارف متداول رائج فروع دین چھ ہیں, کہ وہ چھٹا بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ابھی نکل جائے, اور نکل گیا ہے تقریباً, ابھی بیلنس ہو گیا ہے. جتنے اصول ہیں اتنے فروع ہیں, پانچ اصول ہیں پانچ فروع ہیں. کہتے ہیں راؤنڈ دین ہونا چاہیے, کہ ایسا نہ ہو کہ اصول کی تعداد کم ہو فروع کی تعداد زیادہ ہو. ابھی کہتے ہیں کہ جہاد دہشت گردی ہے لہذا یہ بھی فروع دین سے نکال دیں. جب نہیں تھا دہشت گردی تو بھی کوئی جہاد نہیں کرتا تھا, لیکن کتابوں میں تھا کم از کم. اب کہا کہ کتابوں سے بھی اس کو نکال دیں. اب یہ المیہ جہاد سے پہلے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے ساتھ پیش آیا, کیا آہستہ آہستہ کتابوں سے بھی نکل گیا. شہید مطہری رضوان اللہ تعالی علیہ ایک افسوس اس کا اظہار کرتے ہیں, وہ یہ کہ ابتدا میں یعنی پہلی چند صدیاں غیبت کبریٰ کے زمانے میں ہمیں بعض بزرگ فقہا کے کتب فقہی میں اور رسالہ عملیہ میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا تذکرہ ملتا ہے. لیکن اس کے بعد جو کتابیں تدوین ہوئیں آہستہ آہستہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر حتی مدرسوں میں بس بھی چھوڑ دی گئی, کتابوں میں لکھنا بھی حذف ہو گیا, ختم ہو گیا. لہذا بعد میں جو کتابیں وجود میں آئیں ان متوسط یا آخری صدیوں میں, صدیوں کی بات کر رہا ہوں نہ سالوں مہینوں کی یا سالوں کی, صدیوں تک یہ اہم ترین موضوع یہ کتابوں سے اور ہمارے سلیبس سے ہی نکل گیا باہر. بعد میں جو شخصیت آئی جنہوں نے آ کر باقاعدہ اپنی فقہی کتاب میں اس کو جگہ دی, وہ امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ ہیں, کہ باقاعدہ طور پر آ کر تحریر الوسیلہ جو امام کی فقہی کتاب ہے اس میں کتاب امر بالمعروف اور نہی عن المنکر دوبارہ نظر آتی ہے. لیکن اس سے پہلے آپ جتنا فقہی کتب کو تلاش کریں آپ کو کتاب امر بالمعروف اور نہی عن المنکر نہیں ملے گی, پھر چلے جائیں اوائل کی صدیوں میں, وہاں نظر آتی ہے فقہ کے اندر تدوین نظر آتی ہے اس کی. اب افسوس یہ کرتے ہیں شہید مطہری کہ کیوں آخر, کیا چیز سبب بنی, کیا چیز باعث بنی کہ امر بالمعروف جیسا اہم ترین باب ہماری کتب سے حذف ہو جاتا ہے. البتہ اس کے بھی عوامل ہیں, اس کے بھی اپنے اسباب ہیں. شہید مطہری ایک سبب کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ اس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ اہل سنت میں بھی یہی ہوا
ان میں بھی کچھ عرصے تک کتاب امر بالمعروف رہی، پھر اس کے بعد انہوں نے بھی فقہ سے اس کا تذکرہ ہی ختم کر دیا۔ حکومتیں بہت اثر انداز ہوتی ہیں دین کے اوپر۔ کہنے کو تو کہتے ہیں ہم سیکولر ہیں، یعنی دین سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن حقیقت ایسی نہیں ہے، دین سے ان کا بڑا گہرا تعلق ہوتا ہے، اور ایک رات ایسی نہیں گزرتی ان کی کہ وہ دین کے بارے میں نہ سوچتے ہوں، ایک شب بھی ایسی نہیں گزرتی کہ حکمران دین کے بارے میں کچھ نہ کچھ سوچ کے نہ سوتے ہوں۔ کوئی دن ایسا نہیں گزرتا جس دن دین پر کوئی کاری ضرب وارد نہ کرتے ہیں، تعلق ہے ان کا دین سے۔ رہبر انقلاب فرماتے ہیں کہ ہمیں جو کہا جاتا ہے کہ علماء دین سے الگ رہیں اور دین سیاست سے الگ رہیں اور سیاست دین سے الگ رہے، خوب اول تو ایسے بےہودہ بات ہے یہ، لیکن ایک لحظے کے لیے اگر فرض کر لیں کہ یہ کام کرنا ہی ہے، ہونا ہی ہے، تو خوب ٹھیک ہے، سیاست دین سے الگ اور دین سیاست سے جدا ہو جائے، یعنی علماء اور متدینین اور دیندار لوگ سیاست کی طرف نہ آئیں اور سیاست دان پھر دین کی طرف نہ آئیں، لیکن یہ یک طرفہ دستخط لینا چاہتے ہیں۔ ہمیں کہتے ہیں مسجدوں میں جا بیٹھو، مدرسوں میں جا بیٹھو، اپنی حسینی اور ممبر اور محراب میں جا بیٹھو، اور ان میں بھی جا کر سیاست کی کوئی بات نہیں کرنا، اور خود ایوانوں میں جا بیٹھے لیکن ان ایوانوں میں بیٹھ کر سارے کچھ دین کے بارے میں سوچتے رہتے ہیں کہ کس طرح دین کو ختم کریں، کس طرح دین کو سرکوب کریں، کس طرح لوگوں کو دین سے دور کریں۔ وہ ایک معاہدہ کر لو کہ آپ سیاست کی طرف نہ آئیں، ہم دین کی طرف نہیں آتے۔ آپ پوری تاریخ کا مطالعہ کر لیں، اسلامی دنیا میں کون سا ایسا حکمران گزرا ہے جس نے واقعاً عملاً بھی سیاست کو دین سے جدا اور دین کو سیاست سے جدا سمجھا، اور لا تعلق رہ کر اس نے حکومت اور سیاست کی ہو؟ دین سے لا تعلق نہیں رہتے، اور اس لا تعلق نہ رہنے کے اثرات دین کے اوپر پڑے۔ یہی جیسے آج کل ہو رہا ہے کہ جہاد، البتہ پہلے کیا انہوں نے کہ جہاد کے نام پر دہشت گردی، یا دہشت گردی ہی تھی، اس کا عنوان جہاد رکھا، دہشت گردی کروائی، پھر اس کا عنوان رکھا جہاد، ایک باقاعدہ ایک سیناریو اس کے تحت۔ آپ کے ملک میں ہوا سب کچھ، آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، آپ کی آنکھوں کے سامنے سب کچھ ہوا، جنون پیدا کیا گیا لوگوں کے اندر، جہادی گروپ بنے، جہادی لشکر بنے، جہادی حزبیں بنی، اور سب کچھ حکمرانوں کے حکم پر اور حکمرانوں کے زیر سایہ اور ان کی موجودگی میں اور ان کی تربیت اور ان کی سرپرستی میں سب کچھ ہوا، ان کے پیسے سے سب کچھ ہوا، جنون پیدا کیا گیا، در و دیوار پاکستان کے جہاد اگلنے لگے، گلی گلی جہاد، گھر گھر جہاد شروع ہو گیا۔ خوب پھر انہی جہادیوں کو، جو اپنی سرپرستی میں انہوں نے سب کچھ بنایا، انہی جہادیوں کو آ کر کہا یہ بنیاد پرست ہیں، یہ فنڈامنٹل ہے، یہ دوسرا قدم تھا، کل کے جہادی بعد کے بنیاد پرست ہو گئے، اور تیسرے مرحلے میں آ کر کہا نہ بنیاد پرست نہیں ہیں بلکہ یہ دہشت گرد ہیں، وہی مجاہدین دہشت گرد ہیں، مجاہدین ہو گئے دہشت گرد، یعنی پہلے جہاد کرتے تھے ابھی دہشت گردی کر رہے ہیں نا، جو کام وہ پہلے کر رہے تھے وہی آج بھی کر رہے ہیں، ان کے کام میں کوئی فرق نہیں آیا، وہ تو وہی کام کر رہے تھے جو آپ نے ان کو سونپا تھا، وہ وہی کام کر رہے تھے، صرف ادھر سے بیٹھا ہوا ان کا عنوان بدل گیا، بیٹھ کر جنہوں نے ان کو لقب دیا، پہلے کہہ رہے تھے جہادی ہیں، مجاہد ہیں، آپ کا دہشت گرد ہیں۔ خوب یہ سب کس لیے ہوا؟ صرف چند گروہوں کے لیے یا ایک دو ملکوں کے لیے ہوا؟ نہ، اصل ماحول یہاں بنایا گیا، دہشت گردی کا نام جہاد رکھا گیا، اور ہدف بھی خود جہاد ہی تھا، جہاد کو اسلامی سلیبس سے باہر نکالنا مقصود تھا۔ وہ کس طرح سے نکالیں؟ بیٹھے بیٹھے تو نہیں کوئی کر سکتا جی جہاد دہشت گردی ہے، یہ باور کرانے کے لیے لوگوں کو کہ جہاد دہشت گردی ہے، جہاد کے نام سے دہشت گردی کروائی گئی۔ ساری دنیا نے دیکھا کہ خوب مسجدوں پہ حملے ہو رہے ہیں، جلوسوں پہ حملے ہو رہے ہیں،
عزاداروں پہ حملے ہو رہے ہیں، نماز جمعہ پہ حملے ہو رہے ہیں، وہ پوچھتے ہیں یہ کیا ہے؟ کہتے ہیں جہاد ہے یہ. بس اس کا مطلب جہاد اس کو کہتے ہیں. اب قرآن کھول کے بتاتے ہیں کہ یہ کون انہیں سکھاتا ہے، یہ قرآن سکھاتا ہے نہیں، یہ جہاد یعنی یہی دہشت گردی ہے. پھر کہا کہ پاس معلوم ہو گیا، ساری دنیا نے باور کر لیا اندر اور باہر کہ جہاد یعنی دہشت گردی. کیا کریں پھر؟ وہ دہشت گردی کا خاتمہ کرنا ہے. دہشت گردی کا خاتمہ کس طریقے سے کریں؟ دہشت گردی کا خاتمہ اس طریقے سے کریں کہ وہ دہشت گرد ان کو کلی چھٹی دے دے، قرآن سے لفظ جہاد کو نکال دے، دہشت گردی کا خاتمہ ہو جائے گا. دہشت گردوں کو معافی کا اعلان کر دیں، قرآن کو معاف نہیں کرنا. قرآن کی جگہ پر لادینیت آ جائے، قرآن کی جگہ پر روشن خیالی آ جائے اور دہشت گرد چھوٹ جائیں سیدھے. اب اس طرح سے جہاد کو نکالا، حکومتی اعمال دین کے اوپر اثر انداز ہیں. شہید متاری فرماتے ہیں کہ امر بالمعروف کس طرح نکل گیا؟ ہماری سلیبس کی کتابوں سے نکل گیا. ہندوستان میں علماء کے ایک گروہ نے، ایک وفد کہہ لیں، انہیں مامور کیا گیا کہ آپ یہ جو کفار اور مشرکین کے بارے میں جو آیات ہیں قرآن کے اندر، ان آیات کا کوئی رائے حل نکالیں تو ہمارا آپ کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں ہے. ہندوستان میں ہندو مسلم سب ایک ہو جائیں گے. ہندو مسلم اتحاد کی راہ میں سب سے بڑا مانے اور رکاوٹ چند آیات ہیں جو کفار کے بارے میں، مشرکین کے بارے میں، بت پرستوں کے بارے میں. اگر انہوں نے کہا کہ اگر آپ ان آیات کا کوئی رائے حل نکالیں تو بعد میں ایک وفد بنا یا ایک گروہ بنا اور انہوں نے ان آیات کا رائے حل نکالنا شروع کر دیا کہ ان کا کیا رائے حل ہونا چاہیے. یہ خود اسی وفد کے ایک فرد نے کہا کہ کمبھی آنا چاہتے ہیں، وہاں تو کچھ تجاویز دی گئی ہیں، اب کمبھی آنا چاہتے ہیں ان آیات کا رائے حل نکالنے کے لیے. وہ کیا رائے حل نکالیں ان کا؟ مثلا یہ کہیں کہ یہ اس زمانے کی آیات تھیں، آج کو شامل نہیں ہے، آج کے لیے نہیں ہے، یا یہ ایک خاص علاقے کے لیے تھیں، یہ پوری دنیا کے لیے نہیں ہے. یعنی یہ عربی حجاز کی سرزمین کے لیے تھیں، ہندوستان کے لیے نہیں. خوب اس طرح کے رائے حال ان کے ذہنوں میں گھوم رہے تھے کہ اس طرح کا کوئی رائے حال نکال کے ہم وہاں ایسی فضا برقرار کریں. خوب دیکھیں آہستہ آہستہ یہ آیات بھی سلیبس سے نکل جائیں گی. حتیٰ انہیں اتنا باور نہیں ہوا، یقین نہیں ہوا کہ یہ سلیبس سے نکالیں گے، خود سلیبس بنا کے پرنٹ کر کے چھاپ کے. 9 اسلامی ممالک ایسے ہیں جن کے لیے خود سے انہوں نے کہا کہ ہم انہیں خود سلیبس بنا کے پرنٹ کر کے ان کے اندر تقسیم کریں گے جا کر. ان پر اعتماد نہیں ہے چونکہ یہ ممکن ہے پھر کسی کنائے سے، اشارے سے پھر ان چیزوں کا ذکر بیچ میں کر دیں. یہ نہیں ہونا چاہیے یہ تذکرہ بیچ میں. افغانستان میں ایک بھی کتاب ایسی نہیں ہے جو خود افغانیوں نے لکھی ہو یا خود افغانستان کی تدوین شدہ ہو، اس کے مؤلفین افغانیوں. اسلامی اور دینیات کی کتاب ہم پہلے سنتے تھے کہ اسلام پڑھاتے ہیں دنیا کی بڑی یونیورسٹیوں میں، یہودی اسلام پڑھاتے ہیں. اسلام کا شعبہ ہوتا ہے، ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، اس کا ہیڈ چیف اور اس کا لیکچرر وہ سارے غیر مسلم ہوتے ہیں، ابھی بھی ہیں، لیکن یہ اسے بڑھ گیا عمل کے دینیات کی کتاب بھی غیر مسلم لکھ کے دیتا ہے ایک مسلمان ملک کو کہ یہ آپ اپنے ملک میں تدریس کریں، اپنے بچوں کو پڑھائیں. شہید متاری فرماتے ہیں کہ امر بالمعروف سے حکمرانوں کو تکلیف پہنچتی تھی، شاہوں کو، شہنشاہوں کو، ملوک کو، عامروں کو، بنو امیہ اور بنو عباس. انہیں اس کتاب سے ذک پہنچتی تھی، انہیں تکلیف پہنچتی تھی، چونکہ امر بالمعروف واجب ہے. یہی مدرسوں میں پڑھایا جاتا تھا، یہی پڑھ کر وہ علماء بنتے تھے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر واجب ہے. خوب جیسے انسان نے یہ واجب پڑھ لیا ہو اور اس کا جی بھی کرتا ہے اس واجب پر عمل کرے، وہ دیکھتا ہے آنکھ اٹھا کر کے نہی عن المنکر کروں، امر بالمعروف کروں، سب سے پہلے اس کی نگاہ سب سے بڑے فساد پہ پڑتی تھی،
اور سب سے بڑا فساد ہوتا تھا درباروں کے اندر، حکمرانوں کے اندر. لہذا یہ علماء بھی اور طلباء بھی جو کچھ انہوں نے دین پڑھا تھا کہ امر بالمعروف واجب ہے، وہ بھی امر بالمعروف کرتے تھے. آپ دیکھیں بہت سارے نصیحت الملوک کتابیں لکھی گئی ہیں باقاعدہ، نصیحت الملوک مثلا، حکمرانوں کو نصیحتیں، غزالی نے کتاب لکھی مثلا، خواجہ توسی نے کتاب لکھی، حکمرانوں کو نصیحتیں کی، یا اوصاف حکمران یا آداب حکمرانی کے باقاعدہ لکھ کر. کچھ ایسے بھی گزرے ہیں جو درباروں میں تھے، انہوں نے اپنی کتابوں کے دیباچے مد و ثنا حکمرانوں کے اور شہنشاہوں کے لکھی ہے. بعض قدیم کتابیں موجود ہیں دونوں مکاتب میں، سنی میں بھی ہیں شیعہ میں بھی ہیں، دونوں طرف ہیں، کہ انسان اس کا مقدمہ جب پڑھتا ہے، تمہید پڑھتا ہے، تو سمجھتا ہے کہ خدا کی حمد و ثنا ہو رہی ہے. اس طرح کے القابات و اوصاف شروع ہوتے ہیں، اسماء حسنا، لیکن جب آخر میں پتہ چلتا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ وہ اپنے زمانے کے شہنشاہ کے لیے سارا کچھ لکھ رہے تھے. دو صفحے تین صفحے تمہید باندھی اور وہ ساری بادشاہ کے لیے شہنشاہ کے لیے تھی. لیکن درعین حال ایسے بھی تھے، یہ درباری یہ کرتے تھے، خوش آمدی یوں کرتے تھے، لیکن کچھ ایسے تھے جو ملوک کو خط لکھتے تھے، نصیحت کرتے تھے ان کو، حکمرانوں کو، اور ان سے پوچھا جاتا کہ آپ حکمرانوں کے خلاف کیوں ایسی زبان استعمال کرتے ہیں، وہ کہتے تھے چونکہ ہم پر امر بالمعروف اور نہی عن المنکر واجب ہے. حکمران بھی اس زمانے کے حکمران بھی اس زمانے کے حکمرانوں جیسے ہی تھے. یعنی بجائے اس کے کہ جو انہیں امر بالمعروف کرتے ہیں یا نصیحت الملوک لکھتے ہیں یا حکمرانوں کے ایسے آداب سکھاتے ہیں اور انہیں تلقین کرتے ہیں، واعظ و نصیحت کرتے ہیں، انہیں لگام دینے کے، انہوں نے کہا کہ یہ سلسلہ رکے گا تو نہیں. مثلا ہم نے ایک کو پکڑ لیا، جیل میں ڈال دیا، پابند کر دیا، جلا وطن کر دیا، جب تک کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ آپ نے امر بالمعروف کرنا ہے، خوب دوسرا آ کے پڑھے گا، پھر ایک نیا اٹھ کھڑا ہوگا، اس کو ہم پابندی لگائیں گے، ایک تیسرا پڑھ کے آئے گا، پھر آئے گا، نئی نسل آئے گی، وہ پڑھے گی، وہ پھر اٹھ کر کھڑی ہو جائیں گی. اس لیے چونکہ مدرسوں کو حکومتی امداد ملتی تھی، حکومت کی سرپرستی میں مدرسے چلتے تھے، اور علماء کو باقاعدہ وظیفے ملتے تھے حکمرانوں کی طرف سے، بادشاہ اور شہنشاہوں کی طرف سے، ان شہنشاہوں نے پابندی لگا دی کہ ہمارا وظیفہ اس صورت میں آپ کو ملے گا، اس مدرسے کو ملے گا جس مدرسے میں امر بالمعروف و نہی عن المنکر نہ پڑھایا جاتا ہو، کیونکہ امر بالمعروف وہ مداخلت بے جا ہے حکومت کے اندر. اگر یہ پڑھ کے گلی کوچے میں امر بالمعروف کرنے کو تو پڑھتے رہو، لیکن مشکل یہاں کھڑی ہو جاتی تھی کہ امر بالمعروف پڑھتے تھے طلبا، نہی عن المنکر کی کتاب پڑھتے تھے، یہ وظیفہ اپنا فریضہ پڑھتے تھے، اور پڑھ کر فوراً مخاطب حکمرانوں کو، چونکہ سب سے بڑے فاسد وہ ہوتے تھے، لہذا فوراً ان کو مخاطب ہو جاتے. انہوں نے علاج یہ کیا کہ اصل سرے سے، سلیبس سے اور اس مدرسے سے یا اس نظام تعلیم سے ہی یہ نکال دیا جائے، اسی مقولے کے تحت کہ نہ رہے بانس نہ بجے بانسری. خب نہ ان کو پڑھائی جائے کتاب امر بالمعروف و نہی عن المنکر، اور نہ ان کو خیال آئے کہ یہ بھی ہمارا فریضہ ہے، اور نہ کسی حکمران کو آ کر تنگ کریں یا اذیت کریں. خب یہ بہت بڑا المیہ ہے. شہید مطاری فرماتے ہیں کہ یہ سب سے بڑا المیہ تھا کہ حکمرانوں کی سیاست کی وجہ سے اسلام کے سلیبس میں تبدیلی آئی، وہ صدیوں تک یہ تبدیلی رہی باقی، حتی اس آخری زمانے تک تبدیلی رہی باقی. امام خمینی رضوان اللہ علیہ نے جب آ کر دوبارہ فقہ کی کتاب میں تدریس کیا امر بالمعروف و نہی عن المنکر کو، خوب سب کو تعجب ہوا کہ یہ تو شامل نہیں تھی. اسی طرح حال اہل سنت کے حامی تھا شبیہ اس کے، چونکہ اس طرف علماء زیادہ حکومتوں کے قریب تھے، شیعہ تھوڑے فاصلے پر تھے علماء، لیکن اہل سنت کی علماء حکمرانوں سے اور ملوک سے زیادہ قریب تھے، قربت زیادہ تھی ان کو، ان پر زیادہ اثر انداز تھے حکمران. اب آپ دیکھیں کہ ایک اہم ترین فریضہ فرد امت کا، اس کو اسلام کی تعلیمات سے ہی حکمرانوں کے اثر سے نکال دیا گیا، چونکہ اس سے حکمرانوں کو تکلیف پہنچتی ہے. وہی طریقہ آج جہاد کے لیے،
چونکہ کامیاب تجربہ تھا، جس نے بھی آج شروع کیا کہ جہاد کو دہشت گردی بنا کر، یعنی جس نے بھی یہ تجویز دی ان کو، ظاہر تاریخ کا گہرا مطالعہ تھا اس کا، چونکہ اسلام کے سلیبس میں پہلے یہ تبدیلی آ چکی تھی حکمرانوں کے اثر رسوخ سے، لہذا انہوں نے کہا کہ جہاد ختم کرنے کے لیے، اس کو سلیبس سے نکالنے کے لیے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ جہاد کا ایک ایسا رخ بتاؤ لوگوں کو، خود لوگ متنفر ہو جائیں اس سے، وہ بھی آمادہ ہیں جہاد کو سلیبس سے نکالنے کے لیے تیار ہیں۔ ان مدرسوں کو ایڈ ملتی ہے جن میں جہاد نہ پڑھایا جائے، پڑھایا نہ جائے، باقاعدہ ٹیسٹ لینے، برطانیہ کا وزیر خارجہ آتا ہے امتحان لینے بچوں کا ہر مدرسے میں، ہر سال آتا ہے ایک نئے مدرسے میں، وہ تصویریں چھپتی ہیں نا یہاں پر، ایک دینی مدرسے میں ایک یورپی وزیر خارجہ آتا ہے بچوں سے بیٹھ کر امتحان لیتا ہے، کس چیز کا امتحان لیتا ہے؟ یہ تو نہیں کہ زارا با درست پڑھ رہے ہیں یا نہیں پڑھتے، یہ تجوید و قرات ان کی ٹھیک ہے یا نہیں ہے، وہ دیتے ہیں جب ہمیں امداد دیتے ہیں، جب ہم آپ کو ایڈ دیتے ہیں، جب ہم پیسہ دیتے ہیں، کیا پڑھا رہے ہو ان کو؟ بچوں سے بھی پوچھتے ہیں کہ کیا تعلیم دے رہے ہیں آپ کو۔ اس طرح امر بالمعروف مفسدین کی تاثیر کی وجہ سے رک گیا، اس کی مثالیں اب آئے اپنے ملک میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ کہتے ہیں پنجاب کے ایک علاقے میں، کیونکہ وہ انگریزوں کے پاکستان میں، مجھے تو نہیں معلوم، آپ کو زیادہ معلوم ہوگا کہ جب سے پاکستان بنا ہے یا جب سے انگریز گئے اس کے بعد سے کوئی ٹرین کی نئی لائن بچھی ہو، میرے علم میں نہیں ہے کم از کم، لیکن اس وقت سے ابھی تک ٹرین کی بہت ساری لائنیں اکھاڑی انہوں نے ضرور ہے، یہ ہے ان کا کارنامہ، کوئی پرانی فرسودہ اور پوسیدہ لائنیں وہ اکھاڑ دی انہوں نے، اکھاڑی کس کے کہنے پر؟ ایک ایسا علاقہ ہے، میں نام نہیں لیتا لیکن ایسے نمونے شاید آپ کے ذہن میں بی سیوں ہوں، میرے ذہن میں اگر ایک ہے تو آپ کو زیادہ معلوم ہوں گے، بعض لوگ تھے ان کی ٹرانسپورٹ کمپنیاں تھیں، ویگنیں تھیں ان کی، بسیں تھیں، اور اسی روٹ پر وہ چلاتے تھے، اسی سے ان کی درآمد تھی، اور اسی روٹ پر ٹرین چلتی تھی، ٹرین کے اوقات وہی تھے جو لوگوں کے روزمرہ کے معمولات کے مطابق تھے، مثلا دیہاتی علاقے سے ٹرین صبح سویرے نکلتی آزان کے وقت اور شہر پہنچتی، ظاہر ہے ملازمین دیہاتوں سے آتے ہیں شہر کی طرف، وہ بہترین وقت تھا، پھر 2-3 بجے وہ ٹرین شہر سے جاتی واپس اسی روٹ پر، تو جو بھی آتے لوگ روزمرہ اسی ٹرین پر آتے، ان ویگنوں پر کوئی نہیں بیٹھتا تھا، ان بسوں پر کوئی نہیں بیٹھتا تھا، انہوں نے سب سے پہلے یہ کام کیا کہ اس ٹرین کا ٹائم چینج کروایا، کہ وہ رات کو مثلا 11-12 بجے وہاں سے چلتی تھی اور دن کو 9-10 بجے یہاں سے واپس جاتی تھی، اس ٹائم پہ نہ ادھر سے کوئی آنے والا ہوتا تھا نہ ادھر سے کوئی جانے والا، جیسے آج کل مثلا پی آئی اے کی پروازیں، اب نہ جانے والا تھا نہ کوئی آنے والا، 1 سال 2 سال چند سال تک انہوں نے دیکھا کہ ٹرین خالی آتی جاتی ہے، ایک آدمی بھی اس پہ سوار نہیں ہوتا، آہستہ آہستہ ریلوے کے محکمے کو باور کرایا گیا کہ یہ فضول ٹرین ہے، یہ بند ہو جائے بہتر ہے، خواہ مخواہ میں ڈیزل بھی ضائع ہوتا ہے یا نقصان ہوتا ہے اور تنخواہیں بھی دینی پڑتی ہیں، بہتر ہے، وہ بند کر دی گئی، کچھ سال تک وہ بند رہی، وہ ٹرین کی پٹڑی پہ گھاس ہو گئی، انہوں نے کہا کہ یہ لوہا ضائع ہو رہا ہے، اور آپ نے ایک حکمران ہمارے گزرے لوہا خور، ویسے پتھر ہضم لکڑی ہضم والے تو بہت گزرے ہیں لیکن پٹڑی ہضم والے بہت کم گزرے ہیں، انہوں نے حکم دیا کہ یہ پٹڑی یہاں سے اکھاڑ لی جائے، ان کے ارشاد و فرمان سے وہ پٹڑی اکھاڑ لی گئی مثلا وہاں سے، اور کس کیا ہوا معاملہ وہ شاید اخباروں میں بھی آیا ہو۔ اب توجہ فرمائیں، حکمرانوں کی حوث، ٹرانسپورٹ کمپنی کی حوث ٹرین کا روٹ بدل دیتی ہے، ٹرین کی ٹائمنگ بدل دیتی ہے، اور حکومت کا چلا ہوا ایک نظام درہم برہم کر دیتی ہے، ٹرانسپورٹ کی کمپنی کا اتنا اثر ہے، ٹرانسپورٹر کا اتنا اثر ہے یہاں پر، جس ملک میں ٹرانسپورٹر جس کا جو اقتدار میں بھی نہیں ہے، فقط پیسہ ہے اس کے پاس، اتنا اثر انداز ہوتا ہے
یہ حکومت کی چلی ہوئی ٹرین کا ٹائم بدل دیتا ہے، اس کا روٹ بدل دیتا ہے، اور آخر کار وہ پٹڑی اکھاڑنا پڑتی ہے۔ تو کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ملک کے ٹرانسپورٹر کا اتنا اثر ہے تو ملک کے حکمران کا اتنا اثر نہیں ہے کہ وہ دین خدا کی چلتی ایک ٹرین کو روک لے اور ایک پٹڑی اکھاڑ دے اور کہے کہ اس کی ضرورت نہیں؟ یہ روزمرہ کے معمولات میں سے ہے۔ امر بالمعروف کے ساتھ یہ المیہ ہوا، اور ظاہر ہے ہم بھی دیکھتے رہتے ہیں کہ کون سی بات حکمرانوں کو پسند ہوتی ہے، کون سی ناپسند ہے۔ علماء ایک چکی میں ہوتے ہیں، چکی کے اندر ہوتے ہیں، نیچے سے عوام، اوپر سے حکمران، اور ان کو دونوں کو خوش رکھنا آسان بات نہیں ہے، حکمرانوں کو اور عوام کو خوش رکھنا۔ آدھا دین عوام کو خوش کرنے کے لیے چھوڑنا پڑتا ہے، باقی بچا کھچا حکمرانوں کو خوش رکھنے کے لیے چھوڑنا پڑتا ہے۔ پھر دین کے نام پر جو گفتگو ہوتی ہے وہ ایسے ٹوٹ کے چٹکلے بیان کرنے میں گزر جاتی ہے۔ کیوں؟ کہ اگر کوئی بات منہ سے دین کی نکل گئی، کوئی آیت قرآن ایسی نکل گئی، یا عوام ناراض ہو جائیں گے یا حکمران ناراض ہو جائیں گے۔ اور امر بالمعروف وہ چیز ہے کہ جس سے دونوں ناراض ہو جاتے ہیں، عوام کو کریں تو ناراض، حکمرانوں کو کریں تو ناراض۔ اور ان کو خوش رکھنا خدمت خلق ہے، کیونکہ عوام کو خوش رکھنا بھی تو ایک خدمت ہے۔ یہ دکھی انسانیت، یہ پریشان انسانیت، یہ بلوں کے بوجھ کے نیچے دبی ہوئی انسانیت، اگر اس کو خوش ہی رکھا جائے تو یہ بھی ایک بڑی خدمت ہے۔ لہذا بہتر ہے کہ ایسی باتیں نہ کی جائیں جس سے دل دکھتے ہیں، لوگوں کے پریشان ہوتے ہیں۔ وہ اس طرح کرتے کرتے یہ کتاب سلیبس سے نکل گئی، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، پورا چیپٹر ہی غائب ہو گیا۔ اب سوال یہ کہ خداوند تبارک و تعالی نے یہ وظیفہ سب کے لیے، فریضہ کیوں مقرر کیا فرد فرد کے لیے؟ ہر فرد کا فریضہ ہے، تو یہ توجہ فرمائیں، یہ وہ فریضہ ہے جس میں نیابت نہیں ہے کہ اگر کسی نے کر دیا تو مجھ سے ساقط ہے۔ بعض فرائض ایسے ہیں جو کسی نے انجام دے دیے مجھ سے ساقط ہے، لیکن امر بالمعروف فرد فرد کے اوپر واجب ہے۔ وہ اپنا حق جب تک ادا نہیں کرے گا اس کا ذمہ ساقط نہیں ہوگا، اس کا ذمہ بری نہیں ہے، فارغ الذمہ نہیں ہے وہ انسان، اس کو اپنا فریضہ خود انجام دینا۔ جیسے اپنا کھانا خود کھاتے ہیں ہم، اپنی آکسیجن خود لیتے ہیں ہم، تنفس خود لیتے ہیں، اور اس میں کسی کو نیابت نہیں دیتے، اگر کوئی لینا بھی چاہے تو ہم حاضر نہیں ہیں اس کو، کوئی کہے کہ آپ زحمت ہوتی ہے آپ کو، آپ آقا ہو، آپ بزرگ ہو، آپ مثلا حجت الاسلام ہو، آپ کو سانس لیتے ہوئے تکلیف ہوتی ہے، آپ کی جگہ میں سانس لیتا ہوں، آپ زحمت نہ فرمائیے۔ وہ کہتے ہیں نہ، اتنی مہربانی ہمارے ساتھ نہ کریں، اس کام میں نیابت نہیں ہے، سب کے اوپر فرض ہے۔ یہ تنہا فریضہ ہے کہ فرد فرد باہم انجام دیں، ایک ساتھ انجام دیں امر بالمعروف۔ کیوں؟ اس لیے کہ جس کام کے لیے، جس مقصد کے لیے امر بالمعروف یہ فریضہ مقرر کیا گیا ہے، وہ امر اور وہ مقصد بڑا عظیم ہے۔ بہت سادہ سے الفاظ میں قرآن نے اس کی طرف اشارہ کیا، یہ آیہ کریمہ یا یہ سورہ جو آپ روز پڑھتے بھی ہیں اور سنتے بھی ہیں، والعصر ان الانسان لفی خسر، سادہ سی عربی ہے، بہت سادہ، جو عربی نہیں جانتا وہ بھی قرینے جوڑ کے معنی کر لیتا ہے کہ عصر کی قسم۔ ایک نفسیات اور بھی ہے ہماری کہ مثلا قرآن میں جو کچھ بیان کیا جاتا ہے، جو مقصود ہوتا ہے اصلی، اس کی طرف اتنی توجہ نہیں ہوتی، اور قرآن نے جو ایسا چھوڑ دیا ہے، نہیں بیان کیا، اس پہ زیادہ توجہ ہوتی ہے۔ جیسے ایک ماجرہ حضرت آدم ہے، اس کے اندر سب کچھ ذکر ہوا لیکن اس درخت کا نام نہیں بیان ہوا کہ وہ کون سا درخت تھا۔ اب دیکھ لیں، سب ذہن تشویش ساری ہے کہ وہ درخت کیا تھا، وہ دانہ کون سا دانہ تھا، باقی کسی چیز کی تو مثلا خلافت کیا ہوتی ہے یہ نہیں مہم نہیں ہے، ملائکہ کیا ہوتے ہیں یہ مہم نہیں ہے،
سجدہ انہوں نے کیا یہ مہم نہیں ہے، ابلیس کیا تھا یہ مہم نہیں ہے، ابلیس کیوں شیطان بن گیا یہ مہم نہیں ہے، سب سے اہم بات ہے کہ وہ دانا کیا تھا۔ خب اگر وہ دانا اتنا ہی اہم ہوتا تو قرآن بتا لیتا کہ کون سا دانا تھا، اہمیت نہیں رکھتا اس لیے خدا نے اس کا تذکرہ نہیں کیا۔ بعض اوقات دلچسپی اسی نقطے میں ہوتی ہے جو بات نہیں ہوئی ہے، جیسا کہ بقول شاعر کے کہ وہ چبھتی بھی وہی بات ہے جو نہیں ہوتی، بعضوں کو وہ بات بہت بری لگتی ہے جو بیان ہی نہیں ہوتی۔ وہ بات سارے فسانے میں جس کا ذکر نہ تھا، وہ بات ان کو بہت ناگوار گزری ہے، جو بیان ہی نہیں ہوئی وہ بات بہت ناگوار گزری ہے۔ سورہ عصر میں سارا زور کس میں ہے کہ یہ عصر کیا ہے، قسم کھائی خداوند والعصر۔ اب آپ تفسیریں اٹھا کے دیکھ لیں، کیونکہ جلدیں فقط اس میں لکھ دی گئی ہیں کہ اس عصر سے کیا مراد ہے، حالانکہ اصل مقصود وہ بعد والا معاملہ ہے، قسم کے بعد جو چیز آتی ہے وہ مقصود ہوتی ہے۔ قسم کھائی خدا نے، اتنا ہمیں معلوم ہے کہ عصر کوئی معمولی چیز نہیں ہے۔ کیوں معمولی نہیں ہے؟ چونکہ خدا نے اس کی قسم کھائی ہے۔ والعصر، کون سا زمانہ ہے، کون سا عصر ہے، مہم ہے، اہمیت ہے اس کی، اسی وجہ سے اللہ نے اس کی قسم کھائی ہے۔ لیکن اہم بات اس آیا کا پیغام والعصر نہیں ہے، اس آیا کا پیغام بعد میں ہے، کون سا ہے، ان الانسان لفی خسر، اس کی طرف ذرا توجہ نہیں ہے۔ تفسیریں اٹھا کے دیکھ لیں، ان الانسان لفی خسر آدھا جملہ، یہ پورا جملہ ہے، آدھے جملے میں اس کی تفسیر ہو جاتی ہے، انسان خسارے میں، گاٹے میں ہے۔ کون سا گاٹا انسان کو، کون سا خسارہ انسان کو؟ بشریت خسارے کے اندر ہے، بشریت بحران کا شکار ہے، بشریت گاٹے میں جا رہی ہے۔ ان الانسان لفی خسر، انسان خسارے میں ہے، نہ ایک طبقہ، ایک قوم، انسان خسارے میں ہے۔ اب اس خسارے سے انسان کو بچائے گا کون، اور نجات کا ذریعہ کیا ہے؟ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ انسان سب کے سب ڈوب رہے ہیں، اس ڈوبتی انسانیت کو کون بچائے گا؟ قرآن کا فرمان ہے کہ خود انسان ایک دوسرے کی مدد کر کے ایک دوسرے کو بچائیں۔ وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، ایک دوسرے کو بچاؤ، ایک دوسرے کو نجات دو، ورنہ خسارہ اتنا عظیم ہے، بحران اتنا عظیم ہے کہ بعض کے بچانے سے یہ ہونے والا کام نہیں ہے۔ اگر ایک لاکھ آدمی ڈوب رہا ہے، دس ہزار آدمی ان کو نہیں بچا سکتے۔ ایک لاکھ انسان اگر ڈوب رہے تو ایک لاکھ آدمی چاہیے جو ان کو آ کر نجات دے۔ سب کوشش کریں گے تو نجات ملے گی، ورنہ ایک آدمی اگر آواز اٹھائے، اس صدا میں سہارا ہے، اس کی آواز کی کوئی تاثیر نہیں ہے۔ کچھ کام ایسے ہیں جو بعض کے کرنے سے ہو جاتے ہیں، ایک دو آدمی بھی اٹھ کر انجام دیں ہو جاتے ہیں۔ اسے اشارہ بھی کیا میں نے، اگر کوئی مریض ہے مثلا، ایک دو ڈاکٹر بھی ہو جائیں کافی ہیں، ان کو علاج کر سکتے ہیں، ایک ڈاکٹر سینکڑوں آدمیوں کا علاج کر سکتا ہے۔ واز نصیحت ایک دو آدمی کر سکتے ہیں، لیکن نجات فرد فرد جب تک اٹھ کر قیام نہیں کرتا، وہ فرد فرد اپنی ذمہ داری محسوس نہیں کرتا، اس وقت تک نجات نہیں ہے۔ اس لیے سب کے اوپر یہ فریضہ ہے، کسی سے مستثنا نہیں ہے، کسی سے ٹالا نہیں گیا، کسی سے ہٹایا نہیں گیا یہ فریضہ، سب اس کو انجام دیں۔ توجہ فرمائیں، حکمت کیا تھی؟ حکمت اس کے اندر یہ ہے کہ اگر انسانی معاشرے میں فساد آ جائے، فساد، اس کو امام معصوم نے بہت خوبصورت طریقے سے امر بالمعروف کی حکمت بیان کی ہے، کہتے ہیں قرآن و عترت ایک ساتھ ہیں، ایک دوسرے سے جدا نہیں ہے۔ وہ حقیقت بھی یہی ہے کہ اگر ائمہ اطہار اسرار قرآن بیان نہ فرماتے، دوسروں کو پتا نہ چلتے، ہم صرف اس کو خوبصورت پڑھنے پر ہی اکتفا کرتے۔ ابھی باوجود اس کے کہ ائمہ نے بیان فرما دیے، ہم قرآن کی طرف نہیں جاتے،
اگر آئمہ بیان نہ فرماتے تو سمجھ بھی نہ آتا، جو بعضوں کو آیا وہ بھی سمجھ نہ آتا۔ اس شخص نے آ کر سوال کیا کہ مولا یہ امر بالمعروف نہی عن المنکر یہ مداخلت نہیں ہے بے جا دوسروں کی زندگی میں؟ مغربی تہذیب کا سب سے بڑا امتیاز یہ ہے کہ آپ کی زندگی کی پرائیویسی ہے اور کسی کو اس میں مداخلت کا حق نہیں ہے، جو مرضی ہے کریں آپ، آپ اپنے گھر میں کر رہے ہیں، ایسا کام نہ کریں جو دوسروں کو تکلیف پہنچائے، لیکن دوسروں کو سے ہٹ کر آپ خود اپنی ذات کے لیے جو مرضی ہے کریں آپ، سیاہ کریں سفید کریں آپ۔ اب یہاں بیٹھے ہوئے کو بھی رال ٹپک آتی ہے کہ یہ معاشرہ یوں ہونا چاہیے، انسان آزاد خدا نے پیدا کیا ہے جو مرضی ہے کرے، کم از کم اپنے گھر میں تو آزادی ہونی چاہیے جو مرضی ہے کرے۔ کہتے ہیں عراق میں جب یہ باسی سوشلسٹ انقلاب آیا تھا، انہوں نے شہنشاہ عراق بادشاہ عراق کا تختہ الٹا تھا باس پارٹی نے، عبد الکریم قاسم نے، ایک جرنیل تھا ان کا، اس نے جب وہاں کے شہنشاہ کا تختہ الٹا تو آزادی حریت کے نعرے لگائے، سوشلسٹ پارٹی نے حریت کے نعرے لگائے۔ اس کے بعد دیکھا کہ بغداد میں ایک آدمی چوک میں، جس طرح پاکستان میں ہر چوک میں ہوتا ہے ہر موڑ میں ہوتا ہے، بغداد میں ایک چوک میں ایک آدمی وہاں بیٹھ کے رفع حاجت کرنے کے لیے، سب نے اس کو روکا ٹوکا برا بلا کہا کہ بدتمیز آدمی یہ کیا کر رہے ہو آپ، سب کے سامنے، وہ بھی اسی حالت میں اس نے مکہ بنا کے لہرایا کہ الحریہ آزادی۔ وہ آزادی اور کس کو کہتے ہیں، یہی تو ہے نا، آپ نے خود کہا تھا کہ جب شاہ چلا جائے گا اور سوشلسٹ آ جائیں گے تو کیا ہوگا، آزادی ملے گی، تو یہ تو کم از کم آزادی ہے یہ جو میں کر رہا ہوں، اگر یہ بھی نہیں کرنے دیتے تو آزادی کس بات کی ہے۔ ابن انشاء نے ایک مضمون لکھا، کہتے ہیں میں جاپان کی سیر کو گیا تو وہاں پر جا رہا تھا تو وطن عزیز بہت یاد آیا، وہ کہتے ہیں مجھے بھی حاجت ہوئی تو دیکھا ادھر ادھر کہیں مسلم، لیکن کہیں بھی امکان نہیں تھا اصلا، کہا اس وقت مجھے وطن عزیز بہت یاد آیا، کہ وطن عزیز ہوتا تو آپ جہاں بھی مرضی ہے جو مرضی ہے کر لیں، جو اس سے بڑی آزادی اور کہاں ہوگی۔ حریت کا نعرہ لگایا انہوں نے، آزاد اپنے گھر میں نہ اپنے شہر میں جو مرضی ہے کریں آپ، اپنی ذات کی حد تک جو مرضی ہے کریں آپ، پڑوسی کو نہ پہنچائیں تکلیف لیکن خود جو مرضی ہے کریں آپ۔ خوب یہ تفکر پہلے سے تھا کہ امر بالمعروف، آیا لوگوں کی زندگی میں مداخلت نہیں ہے، ہمیں کیا حق بنتا ہے لوگوں کی زندگی میں مداخلت کرے، مجھے تو کوئی نہیں نقصان پہنچا رہا، خود کر رہا ہے۔ معصوم سے بھی آ کر اس نے یہی سوال کیا، توجہ فرمائیں، وہ جوان اور وہ افراد اور وہ ذہن جو متاثر ہو جاتے ہیں ظواہر سے، وہ خصوصاً توجہ فرمائیں، سبک نہ بنے، ہلکے نہ بنے، عمیق وزین سنگین بنے، اپنے مذہب کو درست سمجھے، پھر اس کا تقابل کریں دنیا جہان کی تہذیبوں سے، درست سمجھے اس کو۔ یوں نہیں ہے کہ اسلام یا تشیع یہ کہتا ہے کہ آپ بند ہو کر ایک کمرے میں بند ہو کر بیٹھ جائیں، نا، قرآن خود چیلنج کرتا ہے تمام بشریت کو، آئمہ اطہار فرماتے ہیں کہ آپ ہماری تعلیمات کو لے کر دنیا تک پہنچائیں، منکر ترین انسان کو پہنچائیں جا کر، وہ نہ اس وجہ سے کہ کسی پریشر کی وجہ سے اس کو مانے گا، بلکہ ان کے اندر، ان تعلیمات کے اندر ایسی حسن زیبائی موجود ہے کہ وہ خود صرف آپ پیش کریں وہ قبول کر لے گا۔ ہم من گھڑت اپنی طرف سے دین نہ بنائیں، اس کی خود تفسیریں نہ کریں، جیسا ہے ویسے دنیا کے سامنے پیش کریں اس کو۔ اس شخص بھی آیا امام کے پاس آ کر پوچھا کہ یہ امر بالمعروف یہ مداخلت لگتی ہے بظاہر، کہ ایک شخص ہے خود مثلا بیٹھ کر کوئی نشہ کر رہا ہے، پیسہ اس کا اپنا، جان اس کی اپنی، حیات اس کی اپنی، موت اس کی اپنی، گھر اس کا اپنا، سب کچھ اس کا اپنا ہے، لیکن میں جا کر اس کو کہوں گا یہ کام نہ کریے آپ۔ یا ایک شخص ہے جو ایک کام اچھا معروف نہیں کرتا اور میں جا کر اس کو کہوں یہ کام کرو، کہ میں نہیں کرتا، آپ کو کیا میں نہیں کرتا یہ کام۔ امام علیہ السلام نے بڑی خوبصورتی سے اس شخص کو جواب دیا، سادگی سے، مثال بہت سادہ سی ہے لیکن مطلب بڑا گہرا ہے اس کے اندر،
اس شخص کے فرمایا امام نے کہ جیسا اس کی مشابہ اور بھی بہت ساری مثالیں، مثلا دہریہ آیا امام کے پاس اور آ کر کہا کوئی خدا نہیں ہے، کوئی ایسا نہیں ہے، تو امام علیہ السلام نے جواب دیا اس کو کہ کبھی سمندری سفر کیا ہے؟ کہا ہاں سمندری سفر کیا ہے. کہا کبھی خطرے میں پڑے ہو؟ کہا ہاں ہوا، ایک دفعہ ایسے ہوا کہ کہ جب ہر طرف سے نا امید ہو گئے پھر بھی ایک امید تھی کہ کوئی مجھے نجات دے سکتا ہے، یہ تھی تیرے دل میں یا نہیں تھی؟ کہا یہ تھی. کہا وہی خدا ہے کہ جب سب طرف سے انسان کا اسباب منقطع ہو جاتے ہیں، ناتا ٹوٹ جاتا ہے، اور دل کو پتا ہے کہ آخری امید اسی سے لگی ہوتی ہے. اور امام علیہ السلام نے اس شخص کو کہا کہ سمندری سفر کیا ہے؟ چونکہ اس زمانے میں کم میسر آتا تھا، ہر ایک نہیں کرتا تھا. سمندری سفر کیا؟ کہنے لگا ہاں کیا ہے. کہا سمندری سفر میں اگر لوگ ایک کشتی پر سوار ہوں، کشتی میں ہر آدمی کرایہ دے کر بیٹھتا ہے، خصوصاً آج کل کی کشتیاں کہ پورا کیبن اپنے لیے ریزرو کروا لیتے ہیں. وہ فرض کریں آپ نے کشتی میں اپنا ایک پورا کیبن لے لیا، ایک سیٹ لے لی اپنی، لے کر آپ کشتی میں بیٹھے ہوئے، آپ نے اس سیٹ کے پیسے دیے ہیں، اس کیبن کے آپ نے پیسے دیے ہیں، اس کیبن میں جو مرضی ہے کریں آپ، چونکہ آپ کا ہے. اب آپ ڈرل مشین ساتھ لے جائیں، اور چونکہ پیسے دیے آپ نے، وہ جب جس چیز کے پیسے دیتے ہیں نا پھر اس پہ مالکیت کا حق بھی جتلاتے ہیں. خان صاحب نے جلیبی خریدی، وہ جلیبی بیچ میں تولتے ہوئے بیچ میں مکھی بھی آ گئی اس کے، انہوں نے لفافہ کھولا تو پہلے مکھی باہر نکلنے کی کوشش کی، انہوں نے پکڑ لیا اس کو. وہ کہا کہ اب ٹین کرے یا پنک، مکھی بن بناتی ہے نا، کہا ٹین کرو یا پنک کرو تول میں آئے ہو تو. تول میں نہ آتی اڑ جاتی، مسئلہ نہیں تھا، ابھی تول میں آئی ہے تو. سیٹ تول میں آئی ہے، انسان نے پیسے دیے، میں نے پیسے دیے اپنی سیٹ ریزرو کروا لی ہے، خوب کیا کریں، ڈرل مشین ساتھ لے جائیں اور جا کر اس کا سوراخ شروع کر دیں آپ. امام نے یہ فرمایا کہ اب میں آج کی تعبیریں استعمال کر رہا ہوں، امام نے فرمایا کہ تم کشتی میں بیٹھو اور پیسے دے کرایہ دو، اور جس جگہ پر تم بیٹھے ہوئے ہو وہیں پر اس کا سوراخ شروع کر دو، اور کشتی کے باقی مسافر چپ ساتھ کے بیٹھے رہے، کہیں کہ سیٹ اپنی ہے اس کی، سوراخ کرتا ہے تو کرنے دو اس کو، لیکن آپ دیکھیں کہ کوئی بھی خاموش نہیں بیٹھتا، ہر ایک اٹھ کر ٹوکتا ہے کہ یہ کام نہیں کرو، وصیت نصیحت نہیں کرتے، ریکویسٹ نہیں کرتے، اس کو باقاعدہ فرمان دیتے ہیں کہ بھائی جان یہ کام نہ کرو، ہم ابھی آپ کو احترام سے بھائی جان کہہ رہے ہیں، دوسری ضرب لگائی تو بھائی جان نہیں کہیں گے، ہم سمجھا رہے ہیں کہ بھائی جان یہ کام نہیں کرو آپ. اگر وہ کہے کہ تمہیں کیا، میری اپنی سیٹ ہے، میں نے خود پیسے دیے اسے، اور مجھے سوراخ کرنے کا حق ہے. کوئی انسان عقل مند، حتیٰ کوئی دیوانہ بھی اس کو یہ حق دینے کے لیے تیار نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ کشتی کا سوراخ اگرچہ اپنی سیٹ میں کر رہا ہے، اپنے کیبن میں کر رہا ہے، لیکن یہ سوراخ پوری کشتی کو ڈبو دے گا، یہ پوری کشتی کو ڈبو دے گا. امام فرماتے ہیں کہ منکرات یہ چیز ہیں، اگر کوئی شخص اپنے گھر میں بیٹھ کر منکر مرتکب ہوتا ہے، اپنے گھر میں بیٹھ کر شراب پیتا ہے، اپنے گھر میں بیٹھ کر فساد کرتا ہے، اپنے گھر میں بیٹھ کر نشہ کرتا ہے، تو آپ یہ نہ کہو کہ چار دیواری کے اندر ہے بس ہمیں کیا، چونکہ آپ ایک ایسے معاشرے میں رہتے ہو جو کشتی کی حیثیت رکھتا ہے، آپ بھی اسی کشتی کے سوار ہو اور یہ بیٹھ کر اس کشتی کے سوراخ کر رہا ہے. اگر یہ سوراخ ہو گیا وہ خود بھی نابود ہوگا، آپ کو بھی نابود کر دے گا. علی علی، جبرائیل کا آقا علی علی.
حکمت یہ ہے سب کو یہ کشتی بچانے کی ماموریت دی گئی ہے، سب محافظ ہیں اس کشتی کے، کیونکہ ایک آدمی ہے اس کی پرائیویسی ہے، اس کی پرائیویسی ہے، اس کے لیے حدود مقرر ہیں کہ کشتی کو سوراخ نہ کرو، باقی جو مرضی ہے کرنا کرو یہاں بیٹھ کے، لیکن کشتی سوراخ نہیں کر سکتے۔ جب تم گناہ کرو گے، منکرات کے مرتکب ہوگی، یہ کشتی کا سوراخ کرنا ہے، کشتی نہیں ڈبونے کا حق۔ اور بعض لوگ ہیں تماشائی بنے بیٹھے رہتے ہیں۔ امر بالمعروف اس لیے فرد فرد کے اوپر لازم و واجب ہے کہ انسان کو شان انسانیت مل جائے، مقام انسانیت انسان کو نصیب ہو جائے۔ ایک سب سے بڑا منکر جو اس وقت رائج ہے اور جس کی وجہ سے باقی سارے منکرات پیدا ہو رہے ہیں، چونکہ معروف و منکر انسانوں کی طرح ماں اور بچے اور اولاد اور خاندان، یہ ان کا نظام ہے پورا، یعنی منکرات سے منکرات پیدا ہوتے ہیں اور معروف سے معروف پیدا ہوتا ہے۔ بعض چیزیں ہیں وہ ماں کا درجہ رکھتی ہیں، ام المنکرات ہیں، ام المنکرات، اور بعض چیزیں ام المعروف ہیں۔ ام المنکرات جو منکر ہے اس سے نکالنے کے لیے خداوند نے یہ فریضہ سب کے اوپر، ہمگانی فریضہ ہے سب کے لیے یہ فریضہ، اور وہ یہ ہے کہ انسان مقام و شرف انسانیت تک پہنچ جائے۔ بعض اوقات گر جاتا ہے اس مقام سے، انسان سکوت کرتا ہے، گرتا ہے، بہت گہری کھائی میں جا گرتا ہے۔ اس سے نکالنے کے لیے، بچانے کے لیے خدا نے یہ فریضہ لازم قرار دیا۔ وہ ام المنکرات منکر جو ہر معاشرے میں ایک فضیلت بن گیا ہے، رسول اللہ کی حدیث ہے، اپنے اصحاب کو بتایا کہ میں تمہیں خبر دوں آنے والے زمانے کی، خوب عجیب روایت ہے وہ، وسائل الشیعہ میں کتاب الجہاد اور امر بالمعروف کے ذیل میں یہ رسول اللہ کی یہ حدیث موجود ہے۔ حضرت نے فرمایا کہ تمہیں میں خبر دوں آنے والے زمانے کی، وہ اصحاب نے اظہار کیا کہ جی فرمائیے۔ فرمایا کہ کیا کرو گے جب ایک ایسا زمانہ آئے گا جب فساد عام ہو جائے گا؟ لوگوں نے کہا کہ واقعا ایسا ہوگا؟ حضرت نے فرمایا کہ اسے بھی بدتر ہوگا۔ اب اور کیا ہوگا؟ فرمایا کہ ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ جس میں معاشرے کا نظام اور گھریلو نظام عورتوں کے ہاتھ میں آ جائے گا، یعنی مرد عورت کے محکوم ہو جائیں گے، حکم نساء کا چلے گا۔ اب البتہ اس میں نساء کی کوئی تحقیر مقصود نہیں ہے، یہ نہیں کہا گیا کہ عورتوں کی تحقیر ہو رہی ہے نا، بعض چیزیں غور سے تعلق رکھتی ہیں۔ بعض کہتے ہیں انڈا جو بلاغا میں حضرت نے فرمایا عورتوں کے بارے میں کہ عورتیں ناقص العقل و ناقص الحظ و ناقص الایمان ہیں، یہ ہے نا خطبہ موجود ہے۔ وہ ہر جگہ یہ سوال ہوتا ہے کہ یہ عورتوں کے بارے میں کیوں کیا؟ میں نے کہا کہ تم نے ایک خطبے میں ایک جملہ عورتوں کے بارے میں ہے اور 20 خطبے مردوں کے بارے میں ہیں، وہ نہیں پڑھے کیا ہے؟ یا اشباہ الرجال ولا رجال، اے مرد نماز صورتو نا مردو۔ خب یہ تو عورتوں کو نہیں کہا گیا، یہ مردوں کو کہا جا رہا ہے، اپنی بات نہیں کرتے، صرف عورتوں کی دفاع کی بات کرتے ہیں، اپنا بھی کرو دفاع کچھ۔ عورتوں کو مقام دیا، قرآن نے مقام دیا، اسلام نے مقام دیا۔ عورت جاہلیت میں محکوم ہوتی ہے نا اسلام میں۔ خوب یہ ایک علامت بتائی کہ ایسا ایک زمانہ آئے گا کہ جب حکمرانیاں یعنی کنٹرول مردوں کے اوپر عورتوں کا ہوگا۔ عورتوں کا کنٹرول ہونے کے معنی یہ نہیں ہے کہ عورت کی تحقیر ہو رہی ہے، بلکہ اس کے معنی یہ ہیں کہ مرد جو کچھ اس کے لیے سونپا گیا ہے، جو کچھ اسے ذمہ داری دی گئی ہے، وہ چھوڑ دے گا، اس کی ذمہ داری عورت سنبھال لے گی۔ مرد اپنی ذمہ داری چھوڑ دے گا، عورت اس کی ذمہ داری سنبھال لے گی۔ کچھ فرائض ہیں تقسیم شدہ ہیں، کچھ مرد کے ہیں، کچھ عورت کے ہیں۔ کوئی اپنی ذمہ داریاں چھوڑ دے گا، عورتیں اس کی ذمہ داریاں سنبھالیں گی، ہے نا؟ ابھی
اگر باہر کوئی مثلا خطرہ ہو کچھ ہو تو وہ عورتیں آئیں گی آ کر خطرے سے نمٹیں گی، یہ مرد اندر ٹی وی دیکھ رہے ہیں، چینل دیکھ رہے ہیں، بھی عورتیں دفاع کریں گی، عورتیں حفاظت کریں گی، عورتیں غیرت دکھائیں گی. غیرت دکھانا مرد کا کام ہے، لیکن ایک وقت ایسا آئے گا یہ کام عورتیں کریں گی. فرمایا یہ ہوگا، فرمایا اس سے بھی بدتر ہوگا. کیا ہوگا کہ جب تم معروف کو چھوڑ دو گے اور منکر پر عمل کرو گے. پریشان ہوئے صاحب کہ کیا ایسے ہوگا؟ فرمایا اس سے بھی بدتر ہوگا. اس سے کیا بدتر ہوگا؟ فرمایا کہ جب معروف سے روکا جائے گا وہ منکر کی ترویج ہوگی. تعجب کیا اصحاب نے، کہا اسے ہوگا؟ فرمایا اس سے بھی بدتر ہوگا. کیا بدتر ہوگا؟ کہ جب معروف منکر بن جائے گا وہ منکر معروف بن جائے گا. وہ ایک ایسا زمانہ ہے آنے والا ہے. اب یہ حدیث پڑھ کر اس کی علامتیں تلاش کریں، یہ کون سا زمانہ ہے، یہ کون سا زمانہ ہے جس کی معصوم خبر دے رہے ہیں؟ کہیں وہ زمانہ یہی تو نہیں؟ کہ یہی تو نہیں وہ زمانہ معروف منکر اور منکر معروف بن گیا. سب سے بڑا منکر و ام المنکرات اگر کسی معاشرے میں آ جائے اور اس سے باقی سارے منکرات جنم لیتے ہیں، وہ لا تعلقی اور بے حسی اور غیر جانبداری ہے. ہم سمجھتے ہیں شاید فلاں کام کرنا مثلا، یہ سب سے بڑا ام المنکرات، وہ بھی منکرات ہیں، لیکن سب سے بڑا منکر جس سے باقی منکرات جنم لیتے ہیں، اس کے پیٹ سے نکلتے ہیں، وہ ماں جو منکرات جنم دیتی ہے، وہ لا تعلقی، غیر جانبداری اور بے حسی ہے. یعنی تماشائی پناہ، کہ کچھ لوگ منکرات کے مرتکب ہو، منکرات کی ترویج کرتے ہو اور میں بیٹھ کر فقط دیکھ رہا ہوں. لا تعلق لوگوں کی خاص زبان ہوتی ہے، خاص ٹرمینالوجی، یہ دیکھنے کے لیے کہ یہ انسان لا تعلق انسان ہے یا نہیں، بے حس انسان ہے یا نہیں، یا یہ ام المنکرات کا شکار انسان ہے یا نہیں. ویسے تو کوئی بھی نہیں کہتا کہ میں اس کا مرتکب ہوں. اگر کوئی انسان غلط کام کر رہا ہو، اس کو جا کر روکیں آپ، وہ جواب یہ کیا دے گا؟ تجھے کیا؟ یہ میں کر رہا ہوں، خود میں کر رہا ہوں، تجھے کیا؟ اور اگر اسے کہیں کہ وہ دوسرا غلط کام کر رہا ہے، چلو اس کو جا کر روکیں، یہ کہتا ہے کہ مجھے کیا؟ ہے نا یہ زبان بازوں کی. مولانا کو کسی نے آ کر کہا کہ آج ہمارے گھر حلوہ پکا ہے، تو اس نے کہا مجھے کیا، وہ آپ کے گھر پکا ہے. تو انہوں نے کہا کہ آپ کے گھر بھی بھیجا ہے، تو انہوں نے کہا تجھے کیا پھر. یہ زبان کہ مجھے کیا اور تجھے کیا، یہ لا تعلق لوگوں کی زبان ہے، یہ تماشائیوں کی زبان ہے، یہ بے حس لوگوں کی زبان ہے. جو بھی یہ زبان استعمال کرے کہ مجھے کیا، وہ کر رہا ہے مجھے کیا، اور یہ میں کر رہا ہوں تجھے کیا، یہ سمجھو ام الامراض میں و ام المنکرات میں مبتلا ہے یہ انسان. یعنی چاہیے مجھے کیا تجھے کیا. آپ کی کشتی کا سوراخ کر رہے ہیں، آپ کہتے ہیں مجھے کیا، اور اگر آپ خود سوراخ کر رہے ہیں تو کہتے ہیں تجھے کیا. یہ ام المنکرات ہے، اسی سے ساری منکرات پھیلتی ہیں، مجھے کیا تجھے کیا. خدا نے کسی انسان کو تماشائی پیدا نہیں کیا، یہ ہم خود تماشائی بن گئے ہیں. کھیل شروع کیے ہم نے، ان کھیلوں میں ایک ٹیم ہوتی ہے، کھلاڑی ہوتے ہیں، چاند ایک انگوش شمار کھلاڑی ہوتے ہیں، اور بے انتہا و بے شمار تماشائی ہوتے ہیں. خب ان کھیلوں نے ہمیں دینداری بھی ہمیں سکھا دی، کھیل جیسی دینداری، کہ دین کے اندر بھی چند ایک انگوش شمار دیندار ہوتے ہیں اور بے شمار تماشائی ہوتے ہیں، بے شمار تماشائی. کربلا میں یہی تو ہوا، 72 انسان دیندار. انہوں نے نہیں کہا کہ یزیدیت برسر اقتدار آ گئی، لبرلزم برسر اقتدار آ گیا، سید الشہداء نے نہیں کہا مجھے کیا، نہیں فرمایا مجھے کیا، لیکن باقی سب نے کہا کہ ہمیں کیا.
ہماری تو مسجد محفوظ ہے، ہمارا تو حج محفوظ ہے، ہماری تو عبادتیں محفوظ ہیں، ہمارا تو سب کچھ محفوظ ہے، ہم ہی کیا؟ اگر وہ غلط ہے تو غلط سے، شراب پیتا ہے تو اپنے دربار میں پیتا ہے، ہمارے گھر آ کر تو نہیں پیتا، اگر محرم و نامحرم میں تمیز نہیں کرتا تو اپنی محرم و نامحرم کے ساتھ کرتا ہے، ہمارے نامحرم کو تو نہیں چھوڑتا، مجھے کیا؟ سید الشہداء کی یہ زبان نہیں تھی کہ مجھے کیا؟ بے شمار انسان و بے شمار مسلمان لا تعلق، تماشائی کوفہ، تماشائی مدینہ، تماشائی مکہ، تماشائی بصرہ، تماشائی مصر، تماشائی خراسان، تماشائی بالکل آج کا سما، اگر کربلا کو دیکھنے آج ایک نگاہ دیکھیے عراق و فلسطین میں کیا ہو رہا ہے، اور بے شمار انسانیت تماشائی، اور کہیں جی آج عراق میں 100 شہید ہو گئے، کہتے ہیں ہاں وہ تو ہوتے ہیں کل 200 ہوئے تھے، بس یہی سید الشہداء تو ایسے نہیں تھے، امیر المومنین تو ایسے نہیں تھے، امیر المومنین تو فرماتے ہیں کہ میری قلمرو میں، اسلام کی قلمرو میں اگر ایک یہودن کے پاؤں سے پازیب نکال کے دشمن لے جائے، فرماتے ہیں کہ مر جانے کا مقام ہے مسلمان کے لیے، غیرت سے مر جانے کا مقام ہے، دین خدا اور ہے، ہمارا بنایا ہوا دین اور ہے، جنتری کا دین اور ہے، آج کا دن سعد ہے، کیوں سعد ہے؟ کہ آج کالی بلی نہیں دیکھی ہم نے، بس یہ دن ناس ہے، کیوں دن ناس ہے؟ یہ آج صبح اٹھے تو یہ کام ہو گیا، نہ جس دن انسان اپنے فریضے پر عمل نہ کرے اس دن انسان منحوس ہے، نہ وہ دن منحوس ہے، دن منحوس نہیں ہوتے کوئی بھی، انسان منحوس ہوتا ہے، اپنے فریضے پر اگر عمل نہ کرے انسان منحوس ہو جاتا ہے، ناس ہوتا ہے، پوری دنیا تماشائی اور کربلا میں 72 انسان، پورا کوفہ تماشائی اور آل رسول مروج دین و مبلغ دین، اس نقطے کو انشاءاللہ مزید آپ کی خدمت میں عرض کروں گا، میں امر بالمعروف کرنے سے مقام انسانیت و شرف نصیب ہوتا ہے، لا تعلق رہنا مقام انسانیت نہیں ہے، لیکن جب امر بالمعروف کریں، حضرت لقمان کے بقول کے فاصبر علی ما اصابک، پھر جو مصائب کا پہاڑ ٹوٹے گا اسے بھی برداشت کرنا ہے، اس کے اندر بھی پائیداری دکھانی ہے، اتنے مصائب ٹوٹے اہل بیت کے اوپر، اہل کربلا پر اور کربلا کے شہیدوں پر، اور شہیدوں سے بڑھ کر اسیروں پر، اتنے مصائب ٹوٹے، اور ان میں سے بھی سب سے زیادہ مصائب اس بی بی پر ٹوٹے جس کا نام ہی ام المصائب پڑ گیا، نام ہی ہو گیا ام المصائب، اتنے مصائب بی بی نے برداشت کیے، ام المصائب، ایک دن ماں نے آ کر روزہ رسول پر یہ بین کیا تھا کہ اے بابا آپ کے جانے کے بعد ہم پہ مصائب کے پہاڑ ٹوٹے، سبت علی مصائب لو انہا سبت علل ایام سرنا لیالیا، کہ اے بابا آپ کے جانے کے بعد ایسے مصائب ٹوٹے ہم پر کہ اگر یہ روشن دنوں پر ٹوٹے تاریخ راتوں میں بدل جاتے، کتنے دن گزرے مدینے میں بی بی پر یہ مصائب ٹوٹے، رحلت رسول اللہ کے بعد اور شہادت بی بی کے درمیان بہت کم دن گزرے ہیں، 75 یا 95 دن گزرے ہیں جیسا اختلاف ہے، ان دنوں میں مہینے ڈیڑھ مہینے کے اندر اتنے مصائب ٹوٹے بی بی کے اوپر، اور ثانیہ زہرا پر اتنے مصائب ٹوٹے کہ معصوم فرماتے ہیں کہ ام المصائب ہے بی بی، امام الزمان جس مخدرہ کے لیے روتے ہیں، لیکن بی بی نے امر بالمعروف نہیں ترک کیا، خدا شاہد ہے، میں جب بھی
بی بی کا وہ خطبہ اور وہ منظر جب ذہن میں مجسم کرتا ہوں، جب پڑھتا ہوں اس کو، اپنے آپ سے ہمیں گن آنا شروع ہو جاتی ہے، کون ہے ثانیہ زہرہ جتنا مجبور، کون ہے آج کوئی ہے ایسا مرد یا عالم جس کے گلے میں توق پڑا ہوا ہو؟ ہے کوئی ایسا جس کے ہاتھ رسن میں بند ہوں؟ ہے کوئی ایسا جس کی پیٹھ تازیانوں سے سیاہ ہو چکی ہو؟ بی بی کو بازار میں لایا گیا، کوفہ کے بازار میں، وہ بازار جس کے تصور سے سید ساجدین کی چیخ نکلی، فریاد نکلی، وہ مقام بھی آ گیا کہ بی بی اسی بازار میں کھڑی ہے، اسی بازار میں کھڑی ہے، دیکھا چاروں طرف تماشائی ہیں، تماشائیوں کے مجمع سے بی بی گزر رہی ہے، دیکھا لا تعلق لوگ ہیں، بے حس لوگ ہیں، بے شمار تماشائی دنیا میں، اکیلی زینب، اکیلی بی بی، یہ نہیں کہا میں مجبور ہوں، خدایا یہاں کچھ نہیں کر سکتی چونکہ میرے سر پہ ردا نہیں ہے، یہ نہیں فرمایا میرے تو ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، یہ نہیں فرمایا کہ اس وقت تو میرا دل دکھیا ہے، بلکہ وہیں پر آواز آئی، خاموش اے اہل کوفہ، سکوت، سناٹا چھا گیا، بی بی نے خطبہ شروع کیا، یا اہل کوفہ، یا اہل الغدر والمکر، اے غدارو، اے مکارو، اے فریبکارو، تمہیں معلوم ہے تم نے کیا کیا ہے؟ بی بی خطبے پہ خطبہ دیتی جا رہی ہے، جملے پہ جملہ بیان فرماتی جا رہی ہیں، اس فصاحت و بلاغت کا خطبہ بی بی نے دیا کہ لوگوں کو کوفہ میں علی یاد آ گئی، علی کے خطبے اسی کوفہ میں لوگوں نے سنے ہوئے تھے، ایک نابینا اسی مجمع میں موجود ہے، سب اہل مقاتل نے لکھا یہ واقعہ، سب بزرگوں نے لکھا یہ واقعہ مصائب اہل بیت میں، کہ ایک نابینا اس مجمع میں موجود تھا، سن کر اپنے ساتھی سے کہتا ہے مجھے تعجب ہے کہ میرے مولا کو اس دنیا سے گزرے ہوئے تو بڑا عرصہ ہو چکا ہے، یہ آج دوبارہ میں علی کا خطبہ کیسے سن رہا ہوں؟ یہ کون آ گیا جو علی کے لہجے میں اور علی کا خطبہ دے رہا ہے؟ کون ہے؟ آیا علی کا کوئی بیٹا آ گیا ہے؟ علی کا کوئی جوان بیٹا آ گیا ہے؟ اس ساتھی نے کہا نہیں مومن، علی کا بیٹا نہیں ہے. کہا پھر کون ہے؟ کہا یہ علی کی بیٹی ہے جو خطبے دے رہی ہے، یہ علی کی بیٹی سے خطبہ سن رہے ہو؟ تعجب کرنے لگا، کہا میں تو یہ سوچتا تھا کہ میرے مولا کے بعد امامت و حکومت علی کے بیٹوں کو ملے گی، لیکن مجھے لگتا ہے اب جو علی کی بیٹی خطبے دے رہی ہے تو کیا علی کی بیٹی کو حکومت مل گئی ہے کہ آج کوفہ میں خطبے دے رہی ہے؟ کہا نہیں مومن، علی کی بیٹی حکومت میں نہیں، حاکم بن کر نہیں آئی، بلکہ اسیر ہو کر آئی ہے، اسیر ہو کر خطبے دے رہی ہے. تعجب کرتا ہے، اسے یقین نہیں آتا کہ یہ دن بھی کوفہ کے اندر آئے گا، یہ دن بھی کوفہ کے اندر آئے گا کہ علی کی بیٹیاں اسیر ہو کر کوفہ کے اندر آئیں گی. آرزو کرتا ہے کہ اے کاش میری آنکھیں ہوتی، اے کاش میری آنکھیں ہوتی، میں بھی زیارت کر لیتا اپنے مولا کی اولاد کی. وہ ساتھی کیا کہتا ہے کہ اے مومن جا، اللہ کا شکر ادا کر، تیری آنکھیں نہیں ہیں، تو اللہ کا شکر ادا کر، تیری آنکھیں نہیں ہیں. کہتا ہے کیوں، کس وجہ سے؟ کہا جو منظر ہم دیکھ رہے ہیں تو نہیں دیکھ رہا، تیری آنکھیں نہیں ہیں. کہتا ہے مجھے بتا کیا منظر ہے. کہا علی کی بیٹی کے ہاتھ بندھے ہوئے رسی میں، علی کی بیٹی کے سر پہ رضا نہیں ہے، اور نامحرم کرے ہوئے چاروں طرف تماشائیوں کا مجمع ہے، ان تماشائیوں میں علی کی بیٹی خطبے دے رہی ہے.
لعنت الله على الظالمين فسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. اللهم بحق اسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم يا الله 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 يا الله. پروردگار بحق محمد وآل محمد ہمارے اس قلیل سے ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، مومنین کے اخلاص و خلوص کو شرف قبولیت عطا فرما، جو مومنین اس دنیا سے رحلت کر گئے انہیں جوار رحمت میں مقام نصیب فرما، جو مریض ہیں انہیں شفائے کاملہ نصیب فرما، جو مقروض ہیں اپنے خزائن غیبیہ سے ان کے قرض ادا فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں رزق حلال نصیب فرما. پروردگار بحق محمد وآل محمد، جو صاحب حاجات ہیں ان کی تمام حاجات کو پورا فرما، جو ملتمس سے دعائیں ہیں ان کی ساری دعاؤں کو مستجاب فرما، جو کسی مشکل و مصیبت میں گرفتار ہیں ان کے تمام مسائل و مشکلات کو برطرف فرما. پروردگار عالم اسلام کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما، ان ظالمین کو ظلم سمیت نیست و نابود فرما، امریکہ اور اسرائیل کا خاتمہ فرما، ملت عراق کی حمایت فرما، ملت فلسطین کی نصرت فرما، حزب اللہ لبنان کو کامیابی عطا فرما، سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما، رہبر انقلاب اسلامی کی حفاظت فرما، انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما. پروردگار اس مملکت پاکستان کی حفاظت فرما، اسے دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، اس کے ساتھ خیانت کرنے والوں کو رسوا فرما. عزاداران سید الشہداء علیہ السلام جہاں کہیں بھی اپنے سایہ حفظ و امان میں محفوظ فرما، دشمنان عزاداری کو نیست و نابود فرما. پروردگار اپنے ولی حق ولی اللہ العظم اجل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما، ہمیں حضرت کے اعوان و انصار میں سے ہونے کی توفیق عطا فرما، تمام مرحومین کے لیے، مومنین و مومنات کے لیے، بالخصوص شہداء کے لیے، وبالخاص امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ علیہ کے لیے. سورہ فاتحہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم.